शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, कहते हैं कि एक आदमी के दो बेटे थे। एक ने अपना माल अल्लाह की राह में खर्च कर दिया, दूसरे शख्स ने कुफर इख्तियार किया और वो दुनिया की जीनत में मशगूल होकर माल बढ़ाने में लग गया। दोस्तों, अता खुरासानी के बयान के मुताबिक उनका किस्सा कुछ इस तरह है कि वालिद के तुर्के के 8,000 दिनार उनके हिस्से में आए थे। दोनों ने 4-4 हजार दिनार आपस में तकसीम कर लिए। उनमें से काफिर भाई ने 1,000 दिनार की जमीन खरीदी। जब मोमिन भाई को इसका इल्म हुआ तो उसने कहा, या अल्लाह, मेरे भाई ने 1,000 दिनार की जमीन खरीदी है और मैं तुझसे 1,000 दिनार के बदले जन्नत में जमीन खरीदता हूँ। ये कहकर उसने 1,000 दिनार राह खुदा में खर्च कर दिए। फिर काफिर भाई ने शादी की और उस पर उसने 1,000 दिनार खर्च किए। जब इस बात का मोमिन भाई को इल्म हुआ तो उसने कहा, या अल्लाह, मेरे भाई ने 1,000 दिनार सरफ करके एक औरत से शादी की है। मैं 1,000 दिनार के एवज जन्नत की हूर से शादी करता हूँ। और ये कहकर उसने 1,000 दिनार राह खुदा में खर्च कर दिए। फिर उसके काफिर भाई ने 1,000 दिनार के एवज कुछ गुलाम और घरेलू सामान खरीदा। जब इस बात का मोमिन भाई को इल्म हुआ तो उसने कहा, या अल्लाह, मैं भी 1,000 दिनार के एवज तुझसे जन्नत में खुद्दाम और सामान राहत खरीदता हूँ। ये कहकर उसने मजीद 1,000 दिनार राह खुदा में खर्च कर दिए। अब उसके पास कुछ ना बचा और शदीद हाजतमंद हो गया। उसने सोचा, अगर मैं अपने भाई के पास जाऊं, उससे अपनी हाजत का सवाल करूं तो वो जरूर मेरी मदद करेगा। चुनाचा वो एक रोज उस रास्ते पर जाकर बैठ गया जहां से उसके भाई की आमदोरफ्त थी। जब उसका भाई बड़ी शानो शौकत से वहां से गुजरा तो अपने इस गरीब और मोमिन भाई को देखकर पहचान गया और कहा, फला। उसने कहा, हाँ। उसकी हालत देखकर काफिर भाई बोला, तेरा ये हाल है? तो मोमिन भाई ने जवाब दिया, मुझे हालत शदीदा पेश आ गई है, मदद के लिए तेरे पास आया हूँ। काफिर भाई ने पूछा, उस माल का क्या हुआ जो तेरे हिस्से में आया था? तो उस मोमिन भाई ने पूरी सूरत हाल बयान कर दी। तफसील सुनकर काफिर भाई ने कहा, मैं तुझे कुछ न दूंगा, तू तो बड़ा सखी है। फिर काफिर भाई ने मोमिन भाई का हाथ पकड़कर अपने बागों में घुमाया। उस बाग की पहली खसूसियत ये थी कि उसमें अंगूरों की सरसब्ज शाखें निगाहों को तरावट बख्शती थी। अंगूर की बेल का घना साया तो एक मिसाल की हैसियत रखता है। इलावा अज़ीं उसके पत्तों की गहरी हरियाली भी खुद अपने अंदर गैर मामूली हुस्न रखती है। बाग में दाखिल होने वाला उसके इस हुस्न से बेगाना नहीं रह सकता था। इस बाग की दूसरी खसूसियत ये थी कि इसके इर्द गिर्द खजूर के दरख्तों की बाड़ लगाई गई थी। उसके दो फायदे थे। एक तो ये कि बाग बाहर से ही इंतहाई खुशनुमा मालूम होता था, क्योंकि कितारों में लगे हुए खजूर के दरख्त खूबसूरती में अपनी मिसाल आप थे। इसके अलावा बाग के अंदर की चीजों की हिफाजत भी हो जाती थी। उस बाग की तीसरी खसूसियत ये थी कि इसमें अंगूरों की बेलें ही रौनक फरोज नहीं थी, बल्कि कुछ कतआत खाली भी छोड़े गए थे ताकि हस्बे ज़रूरत इसमें इजनास काश्त की जा सके। अब जिस शख्स के बाग थे उसने बड़े गरूर से उस कम हैसियत भाई से कहा, मैं माल के एतबार से तुझसे ज्यादा हूँ और अफराद के एतबार से तुझसे बढ़कर हूँ, क्योंकि मेरी जमात ज़बरदस्त है, यानी आले औलाद भी ज्यादा है। अव्वल उसका गरूर, ऊपर से ये कि वो बाग में अपने नफ्स पर जुल्म करने की हालत में यानी कुफर पर कायम होते हुए दाखिल हुआ। वहाँ भी उसने वही कुफर किया और कुफराने नेमत की बातें की। कहने लगा, मैं तो ये नहीं समझता कि मेरा ये बाग कभी भी बर्बाद होगा, और ये जो कयामत कायम होने की बातें करते हो या यूं ही कहने की बातें हैं, मेरे ख्याल से तो कयामत कायम होने ही नहीं वाली। फर्ज करो अगर कयामत आ ही गई और मैं अपने रब की तरफ लौटा दिया गया, तो इस दुनिया में जो मेरा बाग है मुझे वहां इससे बढ़कर अच्छी जगह मिलेगी। दोस्तों, ये शैतान की चालों में से एक चाल है कि वो इंसान को हद दर्जा धोखे का शिकार कर देता है और वो इंसान नाशुक्रा होते हुए भी यूं समझता है कि मैं अल्लाह का पसंदीदा बंदा हूँ। जब उसने मुझे यहाँ दौलत दी है तो वहाँ भी मुझे खूब नेमत और दौलत मिलेगी। ऐसे लोग कयामत को मानते तो हैं नहीं, लेकिन अहले ईमान से कयामत की बातें सुनकर यूं कह देते हैं कि अगर बिलफर्ज कयामत आ ही गई तो वहाँ भी हमारी नवाज़शात में कोई कमी ना होगी। ऐसे लोग अंबिया इकराम की
نئی تعلیمات اور تبلیغ کی طرف دھیان نہیں دیتے، اس لیے یہ نہیں جانتے کہ وہاں جو کچھ ملے گا وہ ایمان اور اعمال صالحہ کی وجہ سے ملے گا۔ اس لیے روز جزا میں جو نعمتیں ملیں گی ان نعمتوں کے ملنے کے قانون سے واقف نہیں ہوتے، اور حقیقت جانتے ہوئے بھی اکثر اہل ایمان کے سامنے منہ زوری کر کے اپنے آپ کو دو جہانوں میں برتر اور بہتر بتانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ خود ہی سوچ لیتے ہیں کہ ہم یہاں بھی بہتر ہیں اور وہاں بھی بہتر ہوں گے۔ اب جو اس کا بھائی تھا جس سے اس نے فخر اور غرور کی باتیں کی تھی اور اسے اپنے سے گھٹیا بتایا تھا، اس نے اول تو اسے ایک آڑ دلائی اور ایک اچھے انداز میں اس کی نادانی اور بے وقوفی پر اسے آگاہ کیا اور کہا، جس پاک ذات نے تجھے مٹی سے پیدا فرمایا اور تجھے صحیح سالم آدمی بنا دیا اور تو نے اسی کے ساتھ کفر کیا، اسی کی ناشکری کی، تف ہے تمہاری ایسی سمجھ پر۔ پھر اس کے بعد اس مومن بندے نے اپنا عقیدہ بتایا اور یوں کہا کہ اللہ میرا رب ہے اور میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ اس کے بعد اس نے اپنے بھائی سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے جو تجھے باغ کی نعمت دی ہے، تجھے اس نعمت پر شکر گزار ہونا چاہیے۔ تجھے یوں کہنا چاہیے تھا کہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، یعنی اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے اور اللہ کی مدد کے بغیر قوت نہیں۔ اسی نے تجھے اس پر قبضہ دیا، جب وہ چاہے گا اسے برباد کر دے گا اور تو دیکھتا رہ جائے گا۔ اور رہی یہ بات کہ میں تجھ سے مال اور اولاد میں کم ہوں، تو یہ بات میرے لیے کوئی غمگین اور متفکر ہونے کی نہیں۔ مجھے اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ عنقریب تیرے باغ سے بہتر باغ عطا فرما دے گا، دنیا میں ہو یا آخرت میں یا دونوں میں۔ اور وہ وقت بھی دور معلوم نہیں ہوتا جب اللہ تعالیٰ تیرے باغ پر آسمان سے کوئی آفت بھیج دے اور تیرا باغ ایک صاف میدان ہو کر رہ جائے یا اس کا پانی زمین میں اتر جائے، پھر تو اس پانی کو حاصل کرنے کی کوشش بھی نہ کر سکے۔ مطلب جو تو یہ کہتا ہے کہ میرا باغ ہمیشہ رہے گا، یہ اس لیے کہتا ہے کہ اسباب ظاہرہ موجود ہیں، سیراب کرنے کے لیے پانی ہے، باغ کی دیکھ بھال کے لیے آدمی موجود ہیں۔ یہ تیری بھول ہے۔ جس پاک ذات نے تجھے یہ باغ دیا ہے وہ اس پر قادر ہے کہ وہ اس کو جب چاہے ختم کر دے اور تو کچھ بھی نہ کر سکے گا، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس مومن بھائی نے اس کافر اور ناشکرے کو شرک چھوڑنے اور توحید اختیار کرنے، اللہ کی قدرت کو ماننے اور اس کی گرفت سے بچنے کی تلقین کی تھی، لیکن اس کافر بھائی نے اس کی باتوں پر کوئی دھیان نہ دیا اور بالآخر عذاب آ ہی گیا۔ اس مالدار کے جو بھی اسباب تھے ان سب کو آفت نے گھیر لیا۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ ایک آگ تھی جس نے اس کی ملکیت کو جلا کر راکھ کر دیا۔ اب تو یہ شخص حیران کھڑا رہ گیا۔ اس نے اپنے باغ پر جو کچھ خرچ کیا تھا سب جل گیا۔ وہ شخص افسوس کر رہا تھا کہ ہائے کاش میں اس باغ پر مال خرچ نہ کرتا، جیسا تھا ویسا ہی پڑا رہتا۔ اگر اس پر مال خرچ نہ کرتا تو باغ جل جاتا مگر مال تو رہ جاتا۔ باغ بھی خاک ہو گیا اور مال جو کچھ اس پر لگایا تھا وہ بھی گیا۔ اب اسے اپنے مومن بھائی کی نصیحت یاد آئی، کہنے لگا، اے کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوتا۔ دوستو دیکھا جائے تو اس سارے واقعے میں کسی ظاہری شرک کا ارتکاب نظر نہیں آتا۔ کسی لات، منات، عزا یا کسی دیوی دیوتا کی پوجا پاٹ کا بھی کوئی حوالہ یہاں نہیں آیا۔ اللہ کے سوا کسی دوسرے معبود کا بھی یہاں ذکر نہیں ہوا۔ تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون سا اقدام تھا جس پر وہ شخص پچھتایا کہ کاش میں نے اپنے رب سے شرک نہ کیا ہوتا۔ اس پہلو سے اگر اس سارے واقعے کا باریک بینی سے جائزہ لیا جائے تو یہ نقطہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہاں جس شرک کا ذکر ہوا وہ مادہ پرستی کا شرک ہے۔ اس شخص نے اپنی مادی اسباب اور وسائل کو ہی سب کچھ سمجھ لیا تھا۔ جو بھروسہ اور توکل اسے حقیقی ذات پر کرنا چاہیے تھا وہ بھروسہ اور توکل اس نے اپنے مادی وسائل پر کر لیا تھا اور تکبر میں مبتلا ہو گیا تھا۔ دوستو یہ مادہ پرستی اور دولت کی ہوس موجودہ دور کا بہت خطرناک شرک ہے اور اللہ اس کے شرک سے ہمیں محفوظ رکھے۔ دوستو اس کہانی میں عذاب کا یہی سبب نظر آتا ہے۔ اس شخص نے اپنے باغ پر نظر طائرانہ ڈال کر یہ گمان کر لیا کہ یہ باغ از خود ہمیشہ قائم رہ سکتا ہے۔ اپنے حساب کتاب میں اس نے سب شامل کر لیا، نہیں کیا تو بس اللہ کی ذات کو۔ دوستو اس بات کا مقصد یہ ہرگز نہیں کہ انسان اسباب نہ کرے، اپنا پیٹ ضرور پالنا ہے
اپنی اولاد کے لیے مشقت بھی کرنی ہے، مگر ہمارا اصل ہدف آخرت ہونا چاہیے۔ محنت ضرور کرنی ہے پر بھروسہ صرف اللہ کی ذات پر ہی کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ اگر اللہ نے آپ کو ہر چیز عطا کر دی ہے تو تکبر میں یہ نہ سمجھ لیں کہ آپ ہی خدا ہیں، یا اگر یہاں سب کچھ مل گیا تو وہاں بھی مل جائے گا۔ یاد رہے دوستو، اللہ دنیا میں لے کر بھی آزماتا ہے اور دنیا میں دے کر بھی آزماتا ہے کہ دیکھوں انسان مجھے یاد رکھتا ہے یا تکبر میں آ کر مجھے بھلا دیتا ہے۔ تو اللہ جب بھی آپ کو دے، کم یا زیادہ، تو اس ذات کے شکر گزار رہیں ہمیشہ۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو رہی ہوگی اور آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور اس طرح کی اور انفارمیٹیو ویڈیوز ان فیوچر میں دیکھنے کے لیے میرے چینل زرین سٹوریز کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ ہمارا رابطہ بنا رہے اور آپ سے میری کوئی بھی ویڈیو مس نہ ہو۔ جزاک اللہ۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دے اب اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ زندگی رہی تو دوبارہ حاضر ہوں گی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان۔